اللہ میری دوڑ تیری طرف ہے، چاہے میرے کام مخلوق کے راستے سے بنا یا براہ راست بنا، میں ان مخلوق اور میں محتاجوں کی پلٹن کے پیچھے نہیں چلتا۔ الحمدللہ وکفا والسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، قربانی کے دن قریب آ رہے ہیں، ہر جگہ سنت ابراہیمی کا غلغلہ ہے، جو اللہ کے نام پر قربان ہوتے ہیں حقیقت کے اندر وہ ہمیشہ کی حیات پا جاتے ہیں۔ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر کو لے کر چلے تو شیطان حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا، انسانی شکل میں، کہ دیکھ رہی ہو ابراہیم کیا کر رہے ہیں، کہ کیا کر رہے ہیں کہ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ ماں نے کہا کوئی باپ اپنے بیٹے کو ذبح بھی کرتا ہے؟ وہ کہنے لگا، وہ یہ کہتے ہیں میرے رب کا حکم ہے۔ فرمایا اگر رب کا حکم ہے تو پھر ابراہیم کو کر گزرنا چاہیے۔ اب مزید تلبیس سے، وسوسے ڈالنے سے رک گئے حضرت حاجرہ کے کمالات پر، وہ بھی نبی کی بیوی تھی، تجلیات الہی کا مرکز تھا۔ پھر راستے میں باپ آگے ہے، رسی بھی ہے چھری بھی ہے، بیٹا پیچھے ہے، 13 سال کا بھی لکھا ہے۔ بعد انہوں نے کہا قریب البلوغ ہے، ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال ہے، لے کر چل رہے ہیں اللہ کے حکم کو پورا کرنے۔ تو شیطان پھر انسانی شکل میں بیٹے کے سامنے آیا کہ پتہ ہے تیرے باپ تجھے کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ یہ لکڑیاں کٹھی کرنے یا کاٹنے کے لیے نہیں، تجھے کاٹنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ اور وہ یہ کہتے ہیں میرے رب کا حکم ہے۔ بیٹا بھی تو ہونہار تھا، نبی بننے والا تھا، کمالات کا مجموعہ تھا۔ اس نے کہا اگر میرے رب کا حکم ہے میرے باپ کو، تو میرے باپ کو رب کا حکم پورا کرنا چاہیے، میں ذبح ہونے کے لیے تیار ہوں۔ یہاں بھی نا امید ہو گئے۔ پھر یہ تینوں جمرے جہاں ہیں یہاں پر ابراہیم علیہ السلام پہنچ گئے، جہاں جمرہ عقبہ ہے، لکھا ہوتا ہے بڑا شیطان، وہاں سامنے آیا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اپنے ایک خواب پر عمل کر رہے ہیں۔ وہ خواب جو ہوتا ہے نبی کا وحی الہی ہوتا ہے، اس لیے بیٹے نے بھی کہا تھا افعل ما تؤمر، ابا جو آپ کو حکم دیا وہ خواب میں جو نبی کو کہا جائے وہ حکم الہی ہے۔ خواب میں نبی جو دیکھتا ہے وہ حق دیکھتا ہے، شیطان نبی کے قریب نہیں جا سکتا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سونے میں، سونے کی حالت میں کبھی بھی احتلام نہیں ہوا، نبی ان چیزوں سے مبرہ ہوتا ہے۔
تو وہاں غصے میں آ کر سات کنکریاں ماری وہ زمین میں چلا جائے، زمین سے سمٹ کے پھر آگے بھاگے، پھر دوسری جگہ نظر آیا وہاں بھی سات کنکریاں ماری، تیسری جگہ آیا وہاں بھی سات کنکریاں ماری۔ کس جذبے کے ساتھ غصے میں ماری ہوں گی کہ ارے مردود دفع ہو جا، مجھے اپنے رب کا حکم پورا کرنے دے۔ رب العالمین کو ان کا یہ جذبہ پسند آیا، اس لیے رہتی دنیا تک کے لیے حج کے اندر یہ رمی جمرات کا حکم دے دیا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ہر کنکری نور بنے گی قیامت کے دن، اور جیسے نیزہ ہو، نیزہ لگتا ہے شیطان کو ایسے لگتا ہے۔ اللہ تعالی نے بعض چیزیں اس جگہ کے لیے خاص کر دی، صفا مروہ وہی ہے تو وہ حکم بھی وہی تک ہے، جمرات وہی ہیں تو جمرات کا حکم بھی وہی ہے، قربانی ہر جگہ ہو سکتی ہے تو قربانی کا حکم ہر جگہ بھیج دیا، سارے عالم میں کہیں بھی۔ اس لیے اللہ تعالی کو یہ پسند ہے۔ ہم آتے ہیں تو دسویں کے دن بڑے شیطان کو کنکریاں مارتے، گیارہویں اور بارہویں میں جمرہ اولا، وسطی اور کبریٰ کو مارتے، پہلے دو کو پیدل چل کر مارتے ہیں، دعا مانگتے ہیں، تیسری اللہ کے نبی نے سواری پر سوار ہو کر اللہ کے نبی نے رمی کی تھی۔ قاضی ابو یوسف کا انتقال ہونے لگا، ایک عالم دین آئے، اسے پوچھا کہ یہ رمی جمرات کا کیا مسئلہ، پیدل مارنی چاہیے شیطان کو کنکریاں یا سواری پر سوار ہو کر؟ انہوں نے کہا پیدل، فرمایا غلط۔ انہوں نے کہا سوار ہو کر، فرمایا غلط۔ اللہ کے نبی نے پہلے دو جمرات پر کنکریاں ماری پیدل، اس لیے وہاں سنت پیدل ہے، اور وہاں کنکری مارنے کے بعد ایک طرف ہو کر دعا مانگی، تو دعا مانگنا سنت ہے۔ تیسرے جمرے پر رمی کی تو سواری پر کی، وہاں اللہ کے نبی نہیں ٹھہرے، ہمیں بھی وہاں نہیں ٹھہرنا، کچھ جمرات کی رمی پیدل اور کچھ کی سواری پر، یہ سنت ہے۔ پھر سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے منہر میں وہاں اپنے لخت جگر کو لٹایا، قرآن کریم نے اس منظر کو ایسا بیان کیا، فلما اسلما، جب بیٹا ذبح کرنے کے لیے تیار، ذبح ہونے کے لیے تیار، اور باپ ذبح کرنے کے لیے تیار ہے، آگے قرآن کریم ساکت ہے، خاموش، یعنی وہ کیفیت تھی باپ بیٹے کی، اللہ کے نام پر قربان کرنے اور قربان ہونے کی الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتی، کائنات تھرا رہی ہے یہ کیا ہو رہا ہے۔ بیٹے نے بھی کہا ابا جان سانس کا نکلنا بڑی سخت چیز ہے، اس لیے چھری کو تیز رکھنا تاکہ میں جلدی اللہ کے نام پر قربان ہو جاؤں، میرے ہاتھ پاؤں میرے ابا باندھ دینا، ایسا نہ ہو کہ ذبح میں آپ کو مشکل پیش ہے، اپنے کپڑے خون سے بچانا
تاکہ میری ماں دیکھ کر غم زدہ نہ ہو، میرا کرتا اتار دینا اور یہ میری اماں کو دے دینا، شاید اس سے وہ سکون حاصل کریں۔ میں فوت ہونے والی اولاد کے کپڑے دیکھتی ہیں، آپ سب صاحب اولاد ہیں، اولاد کے ساتھ کیا محبت ہوتی ہے، پھر بچہ بھی چھوٹا نہیں ہے اور قریب البلوغ ہے، اس وقت محبت اپنے انتہا کو پہنچی ہوئی ہے۔ اب اللہ کا نام لے کر چھری چلائی، ایک روایت میں علامہ روح البیان نے لکھا ہے کہ چار جگہ جبریل کو بہت جلدی آنا پڑا، ایک جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا، فرمایا وہاں بچھونا بچھونا ہے، جنت کا لباس ان کے لیے لے جانا ہے، آگ جھپکنے کی دیر میں پہنچے عرش سے فرش پر، اور دوسرا ہے چھری چلنے کے موقع پر براہ راست بھی اللہ کا حکم تھا کہ ایک بال نہیں کاٹنا، چھری کو پلٹا دینا بھی جبریل کے ذمے تھا۔ بعض حضرات نے لکھا اللہ نے پیتل آگے کر دیا، لیکن محققین نے لکھا نہیں، ساری کائنات اللہ کی نوکر اور خادم ہے، چھری کی دھار، پانی کا ڈبونا، آگ کا جلانا، سب یہ امر الہی سے ہوتا ہے، اللہ کا امر تھا۔ وَطَلَّهُ لِلْجَبِينَ، یہ جو حصہ ہے اسے جبین کہتے ہیں، اس کے بر لٹایا اور بسم اللہ اللہ اکبر کہا، ایک روایت میں ہے فرمایا اللہ اکبر اللہ اکبر، اوپر سے جبریل نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اسماعیل علیہ السلام نے سوتے لیتے کہا اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ کلمات ایسے پسند آئے، رہتی دنیا تک کے لیے اللہ نے ان تکبیرات کو لازم قرار دے دیا کہ یہ مبارک کلمات ہیں جو خلیل الرحمن نے کہے اور اسماعیل ذبیح اللہ نے کہے اور جبریل علیہ السلام نے کہے۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ پتھر پر چھری ماری، پتھر ٹکڑے ہو گیا لیکن ادھر نہیں چل رہا، فرمایا الٹا کر دو ابا جان، تاکہ اگر ادھر چھری نہیں چلتی تو الٹا چلا دو، شاید محبت میں رکاوٹ آ رہی ہو۔ نادینا ہو ایا ابراہیم قد صدقتا، اوپر سے آواز آئی اپنا میں نے خواب میں دکھایا تھا، تو نے خواب سچ کر دکھایا، ان ھذا لہو البلاء المبین، یہ حکم کوئی آسان نہیں تھا، مشکل ترین احکامات میں حکم تھا۔ فدینا ہو بذبح نذیر، فرشتہ آیا اور ذبیح اللہ کو ایک طرف کیا اور اس کے بعد جنت کا جو دمبا لائے اور دمبے کو سامنے کیا، اب اس کو ذبح کر دیا، یہ دمبا بھی عظیم بن گیا جو فدیہ بنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، سلام علی ابراہیم، فرش و فرش، بحر و بر، درخت اور پتے، سارے سلیم الفطرت، ساری کائنات کا سلام ہو ہمارے ابراہیم پر، جو اللہ سے وعدہ کیا کر کے دکھایا۔ تو یہ قربانیاں جان کا بدل ہیں، بیٹے کا بدل۔ کبھی کبھی جاہلیت میں، کیونکہ یہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے تھا، اب قیامت تک کے لیے اللہ نے روک دیا، اب کوئی کمینہ اٹھ کر کہے مجھے اللہ یہ کہہ رہے ہیں بچہ ذبح کرو، یہ جھوٹ ہے،
یہ صرف خلیل اللہ کے لیے تھا، قیامت تک کے لیے اللہ نے اولاد ذبح کرنے کے لیے منع کر دیا. جھوٹے ساحرین یہ بچے ذبح کراتے ہیں، قبرستانوں میں جادو کرتے ہیں، یہ پھانسی پر لٹکانے کے قابل ہے، یہ مجرم عظیم ہے، یہ چھوٹے کافر نہیں بڑے کافر. لخت جگر اولاد کو مارنا اب قیامت تک کے لیے ممنوع ہو گیا. وہ حکم صرف ابراہیم علیہ السلام کے لیے تھا. اب یہ جو اجر آدمی اگر ذبح کرتا اولاد کو، جو اجر اس پر ملنا تھا پدمہ نے کیا، وہی اللہ پاک اس جانور کے ذبح کرنے پر اجر دیتے ہیں، یہ اس کا بدل ہے. اس لیے ذبح کی حقیقت اور اس کا فلسفہ یہی ہے، میری جان میری اولاد سب اللہ کے نام پر قربان ہے. میں کیا ہوں، میری اولاد کیا ہے، یہ کائنات کیا ہے، اس خالق کے حقیقی کے لیے ہے. ہمارا تن من دھن سب اس اللہ کے لیے ہے. اس کا کوئی حکم آئے گا ہم سرے مو بھی تجاوز نہیں کرے گا. اللہ میری دوڑ تیری طرف ہے، چاہے میرے کام مخلوق کے راستے سے بنا یا براہ راست بنا، میں ان مخلوق اور میں محتاجوں کی پلٹن کے پیچھے نہیں چلتا.